ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے ابھی جبریل ابھی جبریل ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے ابھی اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے ابھی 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 جبریل کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے کہ بارو ہی کے دیے Yeah.
ولا هقول سلمي